حاضر سوں شاید یہ عشرے محرم مکتب حسینی شریانہ یہاں سے جام سے درس لینے سے یہ مکتب پر شریانہ یہاں جام سے فائدہ لینے سے اور جام سے یرینو دی بس بیم وعظ و نصیحت و ارشاد آغایون کنیسی مختلف عناوین کا زی سننا دینا یعنی چاند سے اثر چکسون سے اور یری روحیین چاند سے انقلاب ہو سے دو لا سوسوسی جائزہ لن انا دی عشرے محرم سلیانی کی پیدا رہت سے یعنی ما دعوی بد حسینی اندر دت حسینی لفظ زبانی دتر باپر حسینی وانا باید کردار حسینی وار بس گفتار حسینی وار بس رفتار حسینی وار بس اور یری نشست و برخاست حسینی وار بس دت دونو انسان تام سے وعظ نصیحت سے اثر مسون آرنا یا واعظ توی غرقین یا مستمعین توی غرقین مستمعین کن پتسا واعظ باری متسلمت انظر الى ما قال ولا تنظر الى ما قال واعظ تو وہاں چی دکتر ندو لیکن کوئی زیر بھی کلمات کن سوئی کوئی سوئی حوالی مند آیا پروردگار عالمی حوالی کا آیات قرآن تلاوت کرتا یا پیغمبر خاتم ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحي ذليل تكلم بتا يا ايها المعصومين فرامين دنيا لتقوت واعظ تكليف کو دی فرامین کون سیرت طیبی کا تفسیر جائے تو ذمہ داری انہی لیکن مستمعین کن اسی دے کلمات کن دے مفاہیم کن اشی جائے کو مستمعین کن ذمہ داری انا مستمعین کن انو دنے قابلیت چل کرو سر کوئی اس نیم کو صاف دو شفاف دو امیر المومنین مولای متقیان علیہ السلام انسان یا قساوت قلب سونا رنا کوئی اس نیم کو ناکو سونا رنا منقوص القلب سونا رنا گا وعش چک گا امر معروف چک گا نهی از منکر چک یدخل من عذر و یخرج من اخرى دس نے اوپر کو جھک سب اس نے اوپر میں سنی قلب کو سے اسی بیامت کو سنی من کو مکیا گے سنی من کو جلے گا کو نا تو اسی اسی بیامت اسی مگانا اس گوئے گھنا رل نبیو منا چیز ہے تیس نارنا وائز کو اسی اور جد کو چاہتا تھا وہاں جد کو نتی بدقسمتی بدنصیبی کہ چام سے دی عشرین مختلف آیات مختلف موضوعات دا وائز کو نسی قد یمین عرق جبین فسے اور دوسا زحمت بسنا ایتی خدمت لتون جو پنا اسی مریانا یا جوا دو وقت دینو غرکیو مستمعین کنین وائز میں مستمعین کنینو دے صلاحیت کو دے قابلیت کو نچا کوئی قلب کو منفوس وانا کوئی اسلی کو لغبال وانا از اثر کیا میں انسان اسلی خیزن فیسلی شردے کا گنڈر گنڈ نارنا کسی کی مسلم چھت نارنا ممکن ہی نارنا منقوص القلب سو بھی اس کے بعد اثر ہوں گے اثر ہوں گے پروردگار عالم کا سر تو
تَذْكُرُونَ فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ جامعه تو گس جامعه تو گس نارنا ما چھوئی تو گس وَشْكُرُونَ لِي وَلَا تَفْرُونَ جامعه نعمت کو نی شکر آدھا گس نعمت کو نی جان شکر آدھا گس کہ کیوں میں ہیش کو ممد حیات یا کیوں میں ہیش کو نا ممد کی ہیش کو لیا نوال شکر آدھا گس زام سے پروردگار عالم یا کیوں بھی حس پر میں پہ حس بھی زام سے پھر سکے یا تو باقی خدا سے من پھر کے نعمت کو نہیں شکر آدھا گئے پھر جائے گی اور دسترخانی ہزان پر تان سرنا تو سر زر بہت سر ست ست الحمدللہ شکر الحمدللہ جب دے جملو سر اور یعنی خدا سے فضیلت منصد مرتبہ منصد خدا یہ ولی بسی دنیا کر انسان تانصد وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ بِالْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا یہاں دو بسی منصد خدا یہ مخلوق کنش دیانا اکثر پہ کہا انسان تو خدا سے فضیلت منصد طیبات رزق نام خدا سے شکر سے دو مس پہ باوجود انسان اسی شکر ادا کرے خدا کا سنو وشکرو لی یعنی شکر ادا بس ولا ترفرون یہ ذات پر نکل لگا سے کفران نعمان نہ رسکر لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید یعنی نعمت کو شکر ادا کرو اگر مبس لارنا یہ عذاب کو لے بھی نہیں سر الا بذکر اللہ تطمئن القلوب ہر انسان خدا سے یہ تو خدا ہی کو بس کو لے بھی نسنی کو ذکر الہی کے انسان سنی کے لو اطمینان قلب چی اوور جو نامومن اگر نسنی کو صاف ہی ہونا اگر دستنی پہ بھی رخیہ مزن و یرنا رنا اگر دستنی کو منکوس و قلب مبا یرنا رنا دستنی کو اسے اشبی اور دستنی کو میں اتمنان قلب چکو میں نسان تو برادران عزیز یعنی کہ کردار کو حسینی وار ہو سکتا لفظ حسین جب اپنام ہم اسے کہ یہاں حسینی کرنے ماتبی بھی چھوٹا مو حدہ میں مو حدہ میں برانگو مو حدہ میں لیکن اصل حدہ کچھ ہی نہیں مزدور کربلائی منشور کے بامنا منشور کے بامنا یعنی ما شیعی مارنا محمد نعال محمد محب نعالنا مزدور کربلا سے چی منشور چی کی آنے والا پیش بسر دے منشور کو تا انقراض عالم بقا اس پر منشور چی انی لم اخرج اشرا ولا بطلا مکمل فیصلہ بسر من سید و شہداء حسین سے کلی منشور کو مدینی نبیوں کو قدم کے بینو اعلان بسر حسین منشور کو چند دیر ہوئے اور یا منشور کو یا نہیں غزل آگو ہوئی یا منشور کو تھا انقراض عالم تھوڑی من کو کہ منشور کو بقا دکھوئے ہوئی انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا محسنا انما خرجت لطلب الاصلاح في امه جد رسول الله ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر يعني خلاصه منشور سيد الشهداء مدينه ترك بسرنا مكه ترك بسرنا اور اهل عيال جن شخصنا واحد منشور فين امر بالمعروف نهي عن المنكر چونکہ دین بقا کا امر معروف نہ یہ کرے گی اگر کیا قائم نار نام معروف نہ یہ کرے اگر روزہ قائم نار نام معروف نہ یہ کرے گی ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر واسير بسيره جدي وابي علي بن ابي طالب ما لخصو منشور گروم من ما لخصو منشور گروم من دین اسلامی دے دستور کن دین اسلام دے آئین کن زندہ جا پڑا اور پیغمبر سنت کو زندہ جا پڑا اور بابا علی بن ابی طالب سنت کو زندہ جا پڑا نہ بیو بھائیو کن وہاں اسی روی سے رکھے جد دیو علی علی بن ابی طالب تو برادران عزیز یعنی انو جلک چک امام حسینی
azadarin me hasiyati ka azadarin me hasiyati ka yanin husainiyati jalak ki yanin aurukun alo khusus jawan ko nabi aurukun mafasid pati duniya pe lo insaan zehn aqeedat shakti kharab ya aur ki asba zyada لحمو عمر معروف نهي عن منكر بس دين حق شوم يوكي ده أسباب كل بس سا تخريب كاري أسباب الدنيا يكبر إمام صادق سلام الله عليه وسلم جو زمانين دين إسلام الله لزقه إنساني عقائد حقا لغ لغ تو کوچن تو کو بندر بنا انسان سن مدو لکن بلنا دنیا میں جان سے تکلیف بلنا یا حساب اسلام بقا معارف اسلامی لغ لغ تو کو مدو کر بلنا یعنی نام پر یعنی تاکر کاری اسباب کو حرامن سوز دیو یعنی معاشری نو اللہ انسان ذہن خرابی اور اسلام دستور اسلام تعلیم ہوئے اور خدا یہ عبادت اسلام تعلیم ہوئے اسباب کو یہاں پہ بھی موجود ہے یہ معاشرے میں موجود ہے تو سرموں میں سبنا جوان کن سے کوئی کوئی لینی نہ آسان شاید کرنے میں سکتی امام سادہ تسلمت لو اوتید شاب من شباب الشیعہ لا يتفقه الدین جب اصول معارف اسلام اسلام بے خبر کے جوان کو پرو اسلام اسلام بے خبر کے جوان کو اور ضروریات دین اسلام بے خبر کے دے جوان کو اگر اسلام چھوڑنا لو اتیت شاب من شباب الشیعہ لا يتفقه الدین آئین اسلام اسلام کو بے خبر ہو اصول و فروع اسلام کو بے خبر ہو اور مسائل ضروریات دین اسلام بے خبر ہو کہ دے جوان کو نہیں دے چھوڑنا اللہ کو بس سب کو کیا کیا لزرقت سبعین سوزن ما کو بس سب کو ما تین گیا انہیں رکھیں تغلیم یہاں سو بس گیا امام یوسف علیہ السلام بیان آیا صفات سبوتیہ جانے یاد ہوتا صفات سلطیہ جانے ہوتا اور یوں تین با عقائد حق ہو انبیاء بنی کنے ایمان کو چاہم سے ہو تین با دو معلوم من نہرنا دے ایمان بسر موکو سے لذر اپنے ہو سبحین سوفا روایات انہیت کی ستر تھوڑا بھرسا حضرت سلام کا تو عزیز جوان کو لے عرب کو روئی اور دے ہتنا ہم اور سے ہشاد کو گستن ولا تسالن یوم اذن عن النعیم اس کے قیامت جا اللہ نعیم شان سوال کو آیا نعیم من دے ہتنا ہم اور سے جوان کو نعیم کو سجا دے اولاد کو نعیم سجا دے انہوں نے کہا سی کہ یہ اولاد کو جان کہ ہرا بھی کر وہ چاہتا صراط مستقیم نو مجر بجا غلط صراط نو غلط نو نو جا چاہتا سکتے دے آتا ہم ہو گا جی بلکہ اصل قمت وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِعَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ دور جاہلیت نو مت سم مت جرے اور فاتدشی زندگی میں آنا زندہ در گور بسنون زندہ در گور گرپا زندہ در گور گرپا تسلمت و ازن موعودت سوئلت آیا دے زندہ گور بس پہ یقنی دے مقتول پہ شریعان سوال ہوا اور دے اتنا عمو کی جواب کو انحراف در علاقہ سے کوئی عقید و خراب پہ سنا کو مردہ انسان در سوال پہ سنا ستا ہوئی پہ دے اتنا عمو سوال پہ بی آئی ازن من قتلت جہاں سوالی اولاد کو چاہتا دل دستی چی گناہ سیو جان کا دل رکھیں چی گناہ یا جان چھوئے اولاد کو معارف حقا معارف اسلام جان جان تھا انہوں نے چھوئے تھی لیکن اتنا امور جواب کو انہوں نے جواب کرو وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ جان چی گناہ سیگا چی تقسیم سیم جس جان سے کرے اولاد کو تو برادران عزیز موبائل یونیس جاتی ہوئے
شکو مکالمات حریم شکو بکنی ضروریات بنو خیلی رسول سیدن ورمی جاکسو خیلی جاکسو گر شکال دور بین شکال دور بین شکر دور بین انسان زمیر صحیح گال دور بین انسان عقیدہ صحیح گال دور بین عقیدہ شکر دور بین تمام اسے معاشرین ہو موبائل دور دور رہے ہو اور فیس بک تھا کرکٹ تمت تا سنا انسان معاشرہ سے برباد انسان اجتماع سے برباد اور تے علاقے میں ان کی سانوں سے بننا اور تے علاقے میں ان کی علماء کو سے بننا جلدی معاشروں خاص ہی معاشروں خراب فلان منفرد معاشرو خراب سوچے ہلال آباد معاشرو خراب سوچے تجزیہ کیوں نہیں تجزیہ یعنی ماحول پیشرانا تیس کرنے کا سر میں تو خاص ہی معاشرو خراب سوچے فلان معاشرو خراب سوچے خوشحال ہو سیاتی زمان على امتی نساؤهم دبلتهم وتنانيرهم دينهم وهذا ومن شر العزيمة زمان الإسلام مسلم كل تبلا مسلم كل تبلا اور وتنانيرهم دينهم اور پیرو مسلم وہ چھوس پوئی لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ومن القرآن إلا ترسله مسلم بچا سے بچا اسلام صرف مدق و زبانی کا پھر بھرنیت اور قرآن ظاہری درس پر پھر بھرنیت یا فرون من العلماء علماء تو امر شرک مبادا چاندو مبیس در گزر مبادا کیان دو زر دلس کو دی فعل کو حرام اندر و جر یا فرون من العلماء علماء کن سیدان کو شرک کما یفرق الغنم من ازد لو حبود امنا چی مثل شرک نارمان علماء یوزر کرتے ہیں میں کیا مسجدی لوں کیا پڑوسی لکھ سنا کیا پڑوسی لکھ سنا کیا نام پر بھی کیا پڑوسی لکھ سنا کیا پڑوسی لکھ سنا کیا پڑوسی لکھ سنا اس کے قیامت جاوہ یا مسجد کو سے کیا سوال بھی انہیں شک کیا نی پڑوسی لکھ سنا کیا نا خالی چاہ جا کیا نی کیا پچا مرس تیر ہستے مسجد کو سوال بھی جواب تیار ہے مسجد کو بھی سوال بولا سید الشہداء منشور پر جلانا سو منشور پر چین توحید زندہ بھی آلے خدای وحدانیت کو زندہ بھی آلا وسید دین انقلاب پر کی تحریک کو قائم اس پر توحید زندہ بھی آلا اور زر بنیان اگر نبوت زندہ خوشن دارنا حسین قیام پر اس کو اگر گرین امامن نخلاف اللہ دور دورہ قائم یون دارنا حسین کی منشور پر دارنا دوسا ابدی منشوری دا انقراض عالم پر من کو مثلا دور معاویین اسلامی تمام حقیقت کا ملک تبدیل سن سکتا حلال محمد حرام سن سکتا حرام محمد حلال سن سکتا وحال کی شرع محمد مستمر الى يوم القيامه جت شریعت محمد تا قیام قیامت ان کو لسم با دبر تبیر معالیا علیہ الحاویاسی اسلام روح حیات بدلتا روح العيال بدلتا وكان لمعاوية سبعين ألف منبر يسك عليهم ستر هزار منبر علي لسك يا رب وزر بل منبر على جوه فردين اگر علي لحظم مطلنا ده جوه فردو باتو عنه ده دور بوس تقرير كا باز نوم و يقين كا تقرير يلي كا مسألة حرب من بار
اسلامی رخ بدل بے سکتا اسلامی رنگ و نابود بے سکتا جب تک اسلامی بقا اور دوبارہ اسلام کی اصل نقشی کا کیوں بولا پیغمبر اسلامی کئی سال زحمت دیتی کہ دین کو دوبارہ زندہ اسے کیوں بولا چھت ضرورت خون ضرورت جوان ضرورت بولتا جو خریدا وسیم کے سلگ دین کے جو بقائے پڑے چپ عزیز چپ انسانی نہ کچھ پڑے اور گو جسم پڑے وسیم کے سلگ اگر دھولا بقا تھوڑے بولا اگر اسلام دوبارہ زندہ بیاری بولا اگر حسین جان نہ ضرورت ہونا تھا شام کو پھر لگوں اب اسے ہم سے لگی جاؤں ان کان دین محمد لم يستقم الا بقدری فیا سلوک حسین اگر دین محمد بقا اگر دین محمد دوبارہ زندہ بھی آئے کو لازم سننا رہا لے شام کو پھر لگوں کتاب سے لگوں برادران عزیز یہ میں پہلے مشیو پہلے چی پوچھے شہداء کو اسی گنتی شہادت کو پیش گئے تو ان کو اسلام کا خاطر اسلام کا خاطر شہداء کو اسی گنتی عزیز جان کن قربان بس اور دو پرس زیادہ آہم کو دین بقائی کھڑی کردان آدھا بسر ام المسائد بلیہ کو زندگی سے دار معرفی بسر اسرائیل آل محمد زنجن روم اسیر معرفی بسیر یعنی آل محمد اسیر میں زنجنوں کے اسیر اور رومی بچوں کے اسیر دو گان پتہ وقت دو دروازے کو بھی گھا اعلان دس دان حریف بچوں سے ہندو کو لکھا اسے بسیر رامت تماشا ہوں سے سوال سو آئے داری اسانہ کن جہون رو زنبال تسرد زنج نجوم یا سیر کن کرنے تو برادران عزیز مانی پرس لیکن دیوی حقیقت کو سامر دار چونس ام المصائب زینب کبراسی دربار نزیاد رنو خود بسرد چونس میں خود بھی مجھے مچوس کو بھر بولا دوس یوں زنبال کو مجھے مچوس زینب کبراسی اور دوسی توفیم انقلاب کی مجھے يبلغ تلقى تخديرك حرائرك وبنات رسول الله سبايا آيا كم كم نتا آل محمد أسير كن جانسي زنجن الرومي أسير كن نسبت تاسي جانسي زنجن الرومي انقلاب چکوس وقو زنجن الرومي دربار عمد الله المجادي نسبت تاسي وفيو انقلاب برادران عزيز محضر چکسی بھی تاریخ ہے روایات کے نو اساد مطہروں یا مخشون زیادہ روایات کے نو یا مقصود بلا غسل دفن مقصود تاریخ دوا ہے لیکن آل طہا محرم چشتی کی جانگا کوفر روانہ دو پتون پیلو عشر عاشورا مظلوم کربلا سر مبارک کو تے مبارک سر شہدا سر مبارک کو مظلوم کرتا سا دار گمبے قیام کو مظلوم کربلا سر مبارک کو خولی تنور سچی مبارک اپوچو رسول خدا نا بوا علی مرتضی نا حسن مجتبا بار بار تم بیقن حسب وعدہ کربلا تم سے اور دلی مظلوم کربلا حسن مبارک کو دسر کو عمبر نشبیبی کا مدد آنجا پھر دسر کو ملائکوں اشتیاق وانا نمی کے جارے میں کیا پھر حسن مبارک کو خوگی تنوری تکشیدی کا جا پنا بہشتی نو زہرا رسول دکھر محسوس بہشتی نو خاتم الانبیاء رسول دکھر محسوس بہشتی نو حسن مجتبا رسول دکھر محسوس گارو خولی نغیر نو
ولينا انفسنا مستقيما مجنون كربلاء انسان معرفه لك مريم نبر زعراس حسين سلم مبارك فامين لنا نتسلم مختص حسين مرا سنف مكة إن سلم مبارك تنشد غجاب بيوتك مرا سنف مكة إن سلم مبارك تنور غجاب بيوتك برادران عزيز حسين سلم مبارك فامين لنا نتسلم زهراس بريد الرومانيكا حسين دوم بسادسنا غوسيتا غزلنو غوسبس أبج رسول خدا سي غوسبس حسن المجتمع سي غوسبس زهراء أبر محمد سبحانه وتعالى برادران عزيز دروازة كوفي كا ثمنا وسا مستن غاما سي دان حريق كل عام آدم سي ونا ونسا عصر عاشوراء نكرة محرم چکسون کنون کو زینب نا میموی دیدان خوبمت با چکسون تاریخ بزنونا دروازه ساعات دا شهدار کربلائی سر مبارک کو نیزی رکلے اور نبی سلگنا مظلوم کربلا وسیم سر مبارک کو نیزی جو دیگر ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون للشهداء موت حياه من مظلوم كربلاء اسم مبارك نسيك القران تلاوته ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا قران تلاوته انا زيد نسي يا الله سبحانه في موسى قران تلاوته اليوم وسامع سر مباري والقوم في شرعنا شق زلمه قران تلاوته انا زيد يا الله ستس كسلوا لغي زبجو يعني سر مبارك كل خطاب بس بسلمه لغي زبجو يا لك من نجمه شو بك من سمينا ما زينب لحسن فمت والله ما توهمت يا شقيق فؤادي ما كان هذا مقدرا مكتوبا ما زينب لحسن فمت دينيك كيزر شيني بسلمون ما زينب والله سمسك بنا قصدون بو كارزن بو لا من كم لجيك سر أشيل بس دروازي كوفي لچاس جازر ما زينب لحسن فمت وما زينب لحسن فمت عرش أولاد زينت صوبي حسين سر مبارك نیزی جوڑے ختم در زینب حسن فرمت پا برادران عزیز میرا واضح کوفی شدانا ناجو داتل وانا اندب کن شدانا چاپو روٹو پانس دامنا زینب تسلم لے کوفی و مسلمون الصدقت علینا حرام و یا آل محمد صدقہ حرام سوئت کنے میرا ساتو زلن نخاری تھا آلتاها کوفی داتل گو کوفی داخل بود ابن زیادی درباری رو جرد بسل نمت ما مرسلی لکشن شرمون دسون چک بزستان انا عبید اللہ ابن زیادی درباری بھن بھوا یس رسول شام یزید درباری بھن بھوا بھن و شرمون دسون دی ما دعا رکار الہا پروردگارا آلت آہائی اسیری حرمان نگر سے نزگار پروردگارا حاضری میں چکل گا حاجر دنیا رواب اسبار الہا پروردگارا على خصوص التماس دعاء في تقريس کو چاہے یا مشی ہو یا کراچی یا گاندھی نگر آج اس طرح بیمار ہو پھر مریض کو اللہ تیرے میں زہرا ہے ہر میں جس سے مزہ شفا یا عاجل سے دے گا الہ آمین اے علماء کو اللہ وہی ذاکرین کو اللہ بار الہ کو مستفرمت کو ان درگاہ میں قبول اس بار الہ آمین بار الہ میں نے وعظ نہ نسیحنا سنا میں ان کے مالے کو فرش زر بار الہ آمین وہی ذہن مرین وہی روح مرین حسین انقلاب حسین ازادہ نے روپ مستی کو لے داخل کو جھکا رہا اس کے قیامت جا اللہ بان اللہ سن جو اخلا مزمور کربلا خان سے آل ابائی شفاعت میں نصیب اس بار الہ ای خدمت انا سو بمن انا شری شایا نہ گمان یا نہیں اگر دی عشرے میں اگر دی عشرے میں منگا چی نگنا شما قدر چی بود بمن نارنا ولا زلمه ينو دين كان بزسا شقي انسان ده
بے انسان برسا منکوس القلب انسان یا دنیا کو سنوی جا کیونکہ عمر سعد لائیم سے چھوٹا ہوئی عمر سعد مجھتی مظلوم کربلائی غریبی تھوں سے مظلوم کربلائی وحدت پر شکھر پر تھوں سے عمر سعد سے چھوٹا ہوئی بر بخیم شقیم اگر کی آئے سرین چھوٹا پر چکھر پر مجھو بندہ من بكى او ابكى او تباكى وجب له الجنه يا مت يا مزمت يا مجبتك وجب له الجنه فالوديار على نسيب الجنه نسيب المعمولين من كل شما تابل شبه دين نعمت قيمت يبتل الشمو ملايك كلوسنا بالنور الشيشين الزنن حسك قيامة جعلا جهنم لهيب جهنم فاسلام جهنم يطابشك برادران عزیز ما دعا لگار الہا پر ودگارا صحت سلامت آفیان نصر آئیدہ آجاق ساعت پر نتوپی آلت نصیب سے دلگار الہا نام دلم سخن مال مرسی اللہا گا قسم خدمت پسند نارنا زہرائی درگاہی نیانس قبول حضبار الہا برادران عزیز بیماری مواری وحیز کو جواستہ لہا السلام على من جعل استجابة الدعاء تحت قبته سلام کی ذات کو بھی کہا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی دعا میں یہ سلام کو دیکھو جی بھی گتو گئے پھر خوشبی اور دعا مستجاب ہے یہ سلام کو دیکھو جی بھی گتو گئے پھر تربت پر میں شفا مصر یہ سلام کو دیکھو جی گتو گئے پھر سر مبارک کو نیسی یہ سلام کو دیکھو جی گتو گئے سر مبارک میدان کربلا یہ چند چند فاسو ہے یہ سلام کو دے خاتون کو نگا دکھ ہے گستوں کو کازم کو یہ نکھے پر اتنے خواتون کو یہ سلام کو دکھ ہے یہ سلام کو دے خوشے بھی کا دکھ ہے پھر تاب بیماری کرتا اللہ کیا کامون سنوے فان نسچی بس چیز ہے اولا جامعاتا سے زنجیری کے بند بس پر اتنے دے خوشے بھی کا سلام کو دکھ ہے یا سلامی فضلات کو میں یمکت میں آخری دعا پر انکار الہا پروردگارا میں سفری وطن کو یا سلامت دوار الہا بار الہا چگو پاس ہے برسوں پاس ہے قبرینو برزخ سے عذابینو نگباتینو عذابینو یمنا لنا یعنی مزلوم کربلائی حرمان دست مزدار یا پرمان نجاست دوار الہا آمین